I S I drop shipping کیا ہے اور اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ I S I drop shipping ایک ایسی کمپنی ہے جس میں سارے پیسے کمائیں گے۔ اب دیکھنے والے بھی پیسے کمائیں گے، کام کرنے والے بھی پیسے کمائیں گے، میں بھی پیسے کماؤں گا۔ اس کمپنی میں چار پانچ لوگ ہیں۔ اس میں ڈلیوری کمپنی ہے، وہ پیسے کماتے ہیں۔ اس میں ویئر ہاؤس والے ہیں، وہ پیسے کماتے ہیں۔ اس میں سپلائرز ہیں، انویسٹر ہیں جو اپنا سٹاک دیتے ہیں، وہ پیسے کماتے ہیں۔ اس میں سیلرز جو پروڈکٹ سیل کرتے ہیں، وہ پیسے کماتے ہیں۔ اس میں جو مینجمنٹ کی ٹیم ہے، جو سارے سروسز کو مینج کرتے ہیں، وہ پیسے کماتے ہیں۔ I S I soft where واحد ایسی کمپنی ہے جس میں جڑنے والا ہر شخص پیسے کماتا ہے۔ اب آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ I S I drop shipping company کے ساتھ کیسے جڑ سکتے ہیں۔ انویسٹر کے طور پر جڑ سکتے ہیں، سپلائر کے طور پر جڑ سکتے ہیں، سیلرز کے طور پر جڑ سکتے ہیں، ویئر ہاؤس دے سکتے ہیں۔ کیا ایسی سروس آپ I S I drop shipping company کو دے سکتے ہیں کہ آپ پھر سکون سے بیٹھے رہیں اور پیسے آپ کے بینک میں آتے رہیں؟ کیونکہ یہ آٹومیٹڈ ڈراپ شپنگ سسٹم ہے۔ یہاں پہ جیسے جیسے بزنس بڑھتا ہے، ویسے ویسے پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں ٹک ٹک کرتے رہتے ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیں، آپ کس فیز کا حصہ بننا چاہتے ہیں؟ اگر آپ پاکستان میں اس کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو پاکستان میں بن سکتے ہیں۔ اگر آپ یو اے ای میں، مڈل ایسٹ میں اس کمپنی کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو وہاں پہ بھی بن سکتے ہیں۔ بننا پڑے گا۔ آج اس کمپنی کا حصہ بن جائیں، آنے والے وقت میں یہ ایشیا کی سب سے بڑی ڈراپ شپنگ کمپنی ہوگی اور آپ گھر بیٹھ کے ملینئرز ہوں گے، بلینئرز ہوں گے اور آپ کہیں گے کہ اس کمپنی کی بنیادیں ہم نے مضبوط کی تھی۔ سلامت رہیں، اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، اگر کوئی کویسچن ہو کمنٹ کریں۔